इज्तमाइयत है, ग्रुप हैं, ग्रोह हैं। क्यों नहीं है कि जिस माशरे में ग्रोह ज्यादा हो आप कहेंगे इसमें इज्तमाई शऊर ज्यादा है ना। अगर किसी कौम में, किसी माशरे में, किसी समाज में इज्तमाई शऊर मौजूद है, आप देखेंगे कि बहुत कम तकसीम होगी उसके अंदर, बहुत कम टुकड़ियां होगी उसके अंदर, बहुत कम ग्रोह होंगे उसके अंदर, अगर शऊर बुलंद है उसका। ये इसका एक आपस में इल्लत और मालूल का एक राबता है, एक बहुत गहरा राबता है इन दो चीजों में। शऊर की बुलंदी तकसीम के साथ साजगार नहीं है, शऊर की बुलंदी शऊर और वाहदत में आपस में राबता है। शऊर जगानगत के साथ राबता रखता है, शऊर यकजहती के साथ राबता रखता है, शऊर तकसीम के साथ साजगार नहीं है। यानी इन दोनों का राबता आग और पानी का राबता है, शऊर और तकसीम का राबता। जहां शऊर होगा वहां तकसीम नहीं होगी, और जहां तकसीम होगी वहां शऊर नहीं होगा। अगर मुनकसिम लोग शऊर का दावा करते हैं, ये महज एक दावा है खोखला, जिसके पीछे कोई हकीकत नहीं है। दुनिया का सबसे बड़ा झूठ यही है कि मुनकसिम लोग बैठकर शऊर का दावा करें, शऊर का राग अलापना शुरू कर दें। अगर ये सब के सब एक कॉलोनी में हो, एक शहर में हो, 1,24,000 एक हाल में बैठे हुए हो, एक पिंडाल में बैठे हुए हो, और 100 साल जिंदगी बसर करें यकजा, एक छोटे से मसले पर भी आपस में तकसीम नहीं होंगे, मामूली से मसले पर भी इनमें इख्तलाफ नहीं होगा। क्यों नहीं होगा? इसलिए कि इनको कोई करने नहीं देता इख्तलाफ, कोई कुव्वतें बाहर बैठी हुई हैं बंदूकें लेकर, इनको उन्होंने धमकी दे रखी है कि आपने इख्तलाफ नहीं करना ना। शऊर की बुलंदी यह है, शऊर तकसीम होने नहीं देता। बस देखें कि कितना गहरा राबता है यगानगत और शऊर में, वाहदत और शऊर में, यकजहती और शऊर में। कि अगर देखना है लोगों के अंदर शऊर किस सतह का है, उनमें देखें कि तकसीम कितनी है उनके अंदर। जो बहुत छोटी सतह पर तकसीम हो गए हैं, बहुत कम शऊर है उनके अंदर, और जो बहुत ज्यादा तकसीमात उनके तकसीम अंदर तकसीम है, कहीं फकदान है शऊर का उनके अंदर, असलन शऊर मौजूद नहीं। और जिनके अंदर जितनी कम तकसीम मिलेगी आपको, आप समझे कि बड़े बुलंद शऊर के मालिक हैं ये लोग, बहुत गहरा राबता है इनके अंदर। अब हम आए आकर देखें कि हमारे यहां तकसीम किस सतह पर है, अपने शऊर को परखें कि हम एक बाशऊर मुआशरा है या नहीं है। ये खुद एक अलमिया है, ना हम समझे इस इंसान को, ना इसके काम को समझे। खुदा शाहिद है, जब इस इंसान पर निगाह जाती है तो सबसे बड़ी मजलूमियत अली की मेरे सामने मुजस्सम हो जाती है। अली का सबसे बड़ा दुख यह नहीं था कि मैंने जंग उहद लड़ी है, मैंने जंग खंदक लड़ी है, मैंने जंग खैबर लड़ी है, मेरे खिलाफ फलां हैं मुझे, ये नहीं था अली का दुख। अली का दुख सबसे बड़ा ये भी नहीं था कि अली से माल ले लिया गया, अली का हक ले लिया गया, अली से खिलाफत ले ली गई, अली से हुकूमत ले गई, ये भी दुख नहीं था अली को। वो जो बहुत दुख जो सताती थी जो चीज अली को, वो ये थी, फरमाया कि अनजलनी अद्दहर, जमाने ने मुझे इतना गिरा दिया है
حتی یقال علی و معاویہ، کہ لوگ میرا تقابل معاویہ سے کرنے لگے کہ علی حق پہ جانب ہے، یہ معاویہ حق پہ جانب ہے۔ یہ علی کے لیے سب سے بڑا قلق تھا، یہ دکھ تھا، یہ درد تھا۔ ایک شخص کو آسمان سے لا کر زمین پہ پٹک دینا اور اس بے دردی کے ساتھ پٹک دینا، علی کہاں اور وہ کہاں؟ بے شعوری کی حد دیکھیں۔ یا للہ ولی شورا، اللہ ہی کی تار بارگاہ میں شکوہ ہے کہ یہ جو انہوں نے مجھے لا کے شورا میں بٹھا دیا، میں شورا کی سطح کا آدمی ہوں؟ یعنی علی واقعی شورا کی سطح کا آدمی ہے، شورا کا ایک ممبر ہے علی، چاند ادھر ادھر سے پکڑ کے آپ نے بٹھا لیے ادھر، اور بیچ میں ان میں سے ایک علی، تاکہ لوگ جب سب کے بارے میں سوچے تو کہیں کہ یہ سب ایک جیسے تھے، ایک ہی سطح کے تھے۔ سب سے بڑی جنایت علی پر جو ہوئی ہے وہ یہ ہے، مقام نہیں معلوم، یعنی علی کے پیروکاروں نے علی کو نہیں سمجھا، علی کے ماننے والوں نے علی کو نہیں سمجھا۔ آج کے زمانے کی مثال، مگر ایک فرد نہیں تھا، مگر ایک معمولی سا ایک روحانی اور طالب علم عام سا نہیں تھا، کوئی وحی خدا اس پہ نہیں اتری، کچھ بھی نہیں ہوا۔ ایک حوزہ علمیہ میں اٹھا، درس پڑھا، گمنام زندگی گزاری، مدرس تھا، اٹھ کر حق کا نعرہ لگایا، تنہا حق کا نعرہ لگایا، اکیلے حق کا نعرہ لگایا۔ ابھی میں نے آپ کی خدمت میں کہا کہ جب اس نے کہا کہ اسلام خطرے میں ہے، سب نے مل کر کہا کہ اسلام خطرے میں نہیں ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ درس تو ہو رہے ہیں، باتیں تو ہو رہی ہیں، نمازیں تو ہو رہی ہیں، حج تو ہو رہا ہے، زکات خمس تو ہو رہا ہے، کون سا اسلام خطرے میں ہے؟ حکومت نے کہا اسلام خطرے میں نہیں ہے، ریڈیو ٹی وی نے کہا اسلام خطرے میں نہیں ہے، ممبروں سے کہا گیا اسلام خطرے میں نہیں ہے، کتابیں لکھی گئیں اسلام خطرے میں نہیں ہے، تمام دنیا نے مل کے کہا اسلام خطرے میں نہیں ہے، لیکن اس ایک نے کہا اسلام خطرے میں ہے، تنہا ہی تنہا۔ لیکن جب حق کی آواز اٹھائی، پارٹی نہیں بنائی، تنظیم بھی نہیں بنائی، صدر بھی نہیں بنا، سیکٹری بھی نہیں بنا، کچھ بھی نہیں بنا، ایک انسان ایک آواز اٹھائی، کیا کیا اس نے؟ اس بکھری ہوئی قوم کو قوم سے اٹھا کر امت بنا دیا۔ ایرانی قوم تھے، پہلے قوم تھے، ایرانی قوم تھی، لیکن خمینی نے ایرانی قوم کو امت بنا دیا، جب جا کے اس امت کا امام بنا، پارٹی بنائی، تنظیم بنائی، بنا سکتے تھے، ایک حزب بناتے ہیں جی ہم بھی، خمینی کی پارٹی، صدر اس کے خمینی ہیں، سیکرٹری اس کے فلاں ہیں، صدر اس کے فلاں ہیں، نائب صدر فلاں ہیں، ایک ڈانچہ، ایک گائے، ایک گسالہ، لوگوں کو کہو اس کا جھنڈا بھی بنا لیا، اس کا وہ بھی بنا لیا، اس کا یہ بھی بنا لیا، لوگوں کو کہو اس کی پوجا بھی کرو، صندوق بھی بنا دیا، اس میں گناہوں کا کفارہ بھی ڈالو، یہ کام نہیں۔ آج کے زمانے کی مثال، آج کے زمانے کی مثال، 20 سال پہلے کی مثال، بلکہ آج کی رات کی مثال، اگر ہم نے تجربے ہی دیکھنے ہیں تو کیوں یورپ کے تجربے دیکھتے ہو؟ کیوں امت و امامت کے تجربات نہیں دیکھتے؟ مگر پارٹیوں نے آج تک کیا گل کھلائے ہیں جو ہم پارٹیوں کے ذریعے یہاں کچھ کہیں پہنچنے کی کوشش کریں؟ ہم حصے بکھرے دڑوں میں تقسیم ہو کر، خدا نے کہا کہ ایک راستے پہ جاؤ، ایک امت بنو، وحدت کی طرف جاؤ، ہم لوگوں کو کاٹ کے ٹکڑیوں میں بانٹ رہے ہیں، ٹکڑیاں مقدس، بت۔ آیا اس طریقے سے ہم پہنچ جائیں گے اپنے مقصود تک؟